हेलो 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 हले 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 हेलो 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 भाई क्या हेलो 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 माइक चेक हेलो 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 माइक चेक हेलो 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 माइक चेक हेलो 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 माइक चेक हेलो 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 ब्रेक
हेलो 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 थोड़ा सा डिफरेंट हेलो चेक हेलो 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 डिस्टेंस हेलो हेलो हेलो
معزز سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے صوفیہ اکرام، مشائخ، پیر عظام، پیر طریقت، مولا پنجتن پاک کے صدقے میں ہمارا سلام قبول فرمائیں اور دعاؤں سے نوازیں۔ اور آج کی محفل کا آغاز ہم حمد باری تعالیٰ کے چند قطعات، نعت پاک، مولا پنجتن پاک کی تعریف، جن کے لیے پوری کائنات بنی ہے انہی کی تعریف ہوگی، اور اولیاء اللہ کی تعریف، اہل بیت اطہر کی تعریف، سرکار غریب نواز، سرکار دم مدار بیڑا پار، حضور خواجہ معین الدین چشتی، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی، بابا فرید شکر گنج رحمۃ اللہ علیہ، حضرت نظام الدین اولیاء، حضرت امیر خسرو، صابر پاک، سبھی کی تعریف کرتے ہوئے یہ پروگرام جاری رہے گا۔ اور ہمارا جو تعلق ہے وہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ سے، تو آپ ہی سبھی حضرات سے، تمام صوفیہ اکرام سے، مشائقوں سے، اور معزز مہمان جو آج ہمارے یہاں موجود ہیں، ہمارے صوفی انور شیخ صاحب کی اس خوبصورت محفل میں جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں، سبھی سے ہم اجازت چاہتے ہیں، اور جتنے صوفیہ اکرام یہاں سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ ہاتھ اٹھا کر کے ہمیں اجازت دیں تاکہ ہم محفل کا آغاز کریں۔ صاحب سے اجازت چاہتا ہوں، اشتركوا
کہتے ہیں کہ انجم کا ذوق نہ شمس و قمر کا ظہور تھا، انجم کا ذوق نہ شمس و قمر کا ظہور تھا، آنکھیں بھی جب نہ تھی تو محمد کا نور تھا، آنکھیں بھی جب نہ تھی تو محمد کا نور تھا. کہ یہ کہکشاں یہ سمندر بھی بات کرتے ہیں، یہ کہکشاں یہ سمندر بھی بات کرتے ہیں، حسین نظاروں کے منظر بھی بات کرتے ہیں. نبی کا ذکر پرندوں تلک نہیں محدود، میرے نبی سے تو پتھر بھی بات کرتے ہیں، میرے نبی سے تو پتھر بھی بات کرتے ہیں. تو شہر مدینہ سنو، التجا خدا کے لیے کرم ہو مجھ پہ، حبیب خدا خدا کے لیے حضور الجے امید اب تو کھل جائے، حضور الجے امید اب تو کھل جائے، تمہارے در کا گدا ہوں تو بھیک مل جائے، بھر دو جھولی میری یا محمد، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، بھر دو جھولی تاج دار مدینہ، بھر دو جھولی میری سرکار مدینہ، بھر دو جھولی میری، بھر دو جھولی، بھر دو جھولی، بھر دو جھولی محمد، بھر دو جھولی دور دور مدینہ، بھر دو جھولی میری سرکار مدینہ، بھر دو جھولی میری مدینہ، بھر دو جھولی میری، تمہارے آستانے سے زمانہ جا نہیں پاتا، تمہارے آستانے سے زمانہ جا نہیں پاتا، بھر دو جھولی میری،
ये सब किस सुनते हो अपने हो सब किस सुनते हो अपने हो सब किस सुनते हो अपने हो तुम गरीबों के बुखार हो
نمازوں پر صدقہ، کن نمازوں پر صدقہ؟ توجہ، علی اصغر کا صدقہ، آپ ہی دیوی مہر کا صدقہ، علی اصغر کا صدقہ، آپ ہی دیوی مہر کا صدقہ، او ہو علی اصغر کا صدقہ، آپ ہی دیوی مہر کا صدقہ، علی اصغر کا صدقہ، آپ ہی دیوی مہر کا صدقہ، صدقہ کیسے مانگے؟ یا شاہ ہم تمہیں آپ دے دی مہر کا صدقہ، یا شاہ ہم تمہیں آپ دے دی، یا شاہ ہم تمہیں آپ دے دی مہر کا صدقہ، یا شاہ ہم تمہیں آپ دے معصوم کا صدقہ، یا شاہ ہم تمہیں اصغر معصوم کا صدقہ، یا شاہ ہم تمہیں اصغر معصوم کا صدقہ، یا شاہ
नहीं छोड़ा वो मोहम्मद का प्यारा नवासा।
روشن ہے جس سے دی وہ نبی نا حسین ہے روشن ہے جس سے دی وہ نبی نا حسین ہے سب پوچھئے تو عرش کا دینا حسین ہے جشن معصومین میں آئے ہوئے ہیں سبھی سے توجہ چاہتا ہوں اس بن پر ہم نبی کی پشت ہے ایک ایسی جان مار جہاں نبی کی پشت ہے تمہاری صفات کیا کہنا سما سمے توجہ شہید ظلم تمہاری کتاب سجدے میں
جو مسجدوں سے ادا کی صدا آتی ہے جو مسجدوں سے ادا کی صدا آتی ہے جو مسجدوں سے ادا کی صدا آتی ہے آپ کے بچوں کی مہربانی ہے عاشق مصطفیٰ کی سچائے وہ گیا ہے اذان بلال کا ایک دن رسول پاک سے لوگوں کی یا دیکھیے وقت کہہ کے آج ادا اور بولیے حضرت بلال نے جو ادا نے کہہ حضرت بلال نے جو ادا ہے حضرت بلال نے جو ادا ہے حضرت بلال نے جو ادا نے سہر نبی قدرت خدا کی دیکھ نہ مطلق سہر ہوئی قدرت خدا کی دیکھ نہ مطلق سہر ہوئی قدرت خدا کی دیکھ نہ مطلق سہر ہوئی حضرت بلال نے جو اذان سحر ندی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سہر ہوئی آئے نبی کے پاس میں اصحاب مصطفیٰ یہ عرض مصطفیٰ سے کیا شاہ انبیاء پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد سلام ان کو خدا کا دیا اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے
देंगे न जब तक شیخ صاحب کی جو صاحبزادی ہیں یہ بچپنا ہے تو ان کا شباب کیا ہوگا سمجھ فرمائیے گا ابھی آپ صوفی رقص دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ ہمارے صوفی انور صاحب کی صاحبزادی جو ماشاءاللہ صوفیانہ انداز ہے رابعہ ربیہ فاطمہ ماشاءاللہ رقص کر رہی ہے آئیں ادھر آئیں پلیز واشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتیے کہے خوشی سے آ رہے وہ دیکھو آ رہے وہ دیکھو آ رہے وہ دیکھو آ رہے وہ دیکھو محمد Oh,
करे महशर हर बशर को पुरुष की घड़ी होगी सभी को आप उस दम कमली वाले से लगी होगी सभी को उस दम कमली वाले से लगी होगी पुकारो दामाना उस घड़ी बुजुर्ग के मारो हर कमली में अपनी छुपा लो ये कुतबी बिरादर का अपना अंदाज है क्योंकि हर साबिर बिरादर का अपना अंदाज कुतबी बिरादर ने अपना अंदाज ऐड किया है क्या कमली में कमली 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 में कमली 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 में कमली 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 में कमली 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 में अपनी छुपा लो कमली में अपनी छुपा लो कमली में अपनी छुपा लो कमली में अपनी दर पे हमें भी बुला लो इंतजार कर रहे हैं जिस नाम है नामी का वो कलाम पेश कर रहा हूं समाज समय चार काली चार करो ये अपना रिकॉर्ड आपके सामने पेश कर रहा हूं हम पंजतनी है समाज फरमाइएगा
हाँ दूर समझ फरमाए हम पंजे तनी है पेश कर रहा हूं। और जैसा कि आपको मालूम है काफी रिकॉर्ड हमारे मशहूर हैं, ये तेरा करम है ख्वाजा मेरी बात जो बनी है, और तेरे ही नाम का मोइनुद्दीन मेरे घर में चिराग जलता है, तेरे टुकड़ों पे या गरीब नवाज ये मेरा खानदान पलता है। अभी ये रिकॉर्ड चल रहा है माशाल्लाह 2008 से तेरे आशिकों की महफिल तेरे दम से ही सजी है, ये तेरा करम है ख्वाजा मेरी बात जो बनी है। अली जहरा की शादी हम पंजतनी शाहस्त हुसैन बादशाहस्त हुसैन वो भी हमारा कलाम बड़ा हिट हुआ है, सरकार गरीब नवाज की रुबाई है जो मैंने रिकॉर्ड की है। ये बाजे का माइक खोल दीजिए प्लीज और इस भैया साउंड को मेरे माइक को क्लियर करें, बहुत अच्छा साउंड है, क्या बात है। कॉल की फरमाइश है, पहले कॉल पढ़ो जी। जी दो हाँ
Yeah.
नबी का जिक्र चले और अली की बात चले, नबी का जिक्र चले और अली की बात चले,
ये है दर न मिलेगा।
बने सूफी हो बने सूफी हो बने सूफी कलंदर बने इश्क में जलने वाले कलंदर बने इश्क में जलने वाले कुतबल गए जब कभी मेरे जज्बात आ गए फरमाइश है अली देहरा की शादी भी पढ़ूंगा और उससे पहले पंजाते नहीं पढ़ूंगा एक दो अशार और सुन लीजिए काबू में जब कभी मेरे जज्बात आ गए कुछ आशना से ना मेरे पास आ गए फरमाते हैं ए दिल बिगीर दामन सुल्तान औलिया दिल बिगीर दामन सुल्तान औलिया यानी हुसैन इब्ने अली जान औलिया यानी हुसैन इब्ने अली जान औलिया रोशन हुसैन से है चरागाह औलिया रोशन हुसैन से है चरागाह औलिया मोमिनाद काबा है ओए मोमिनाद काबा है दुआरा बोला अली दा मोमिनाद काबा है दुआरा बोला अली दा मोमिनाद काबा है बोला अली दा हो मोमिनाद काबा दुआरा बोला अली दा मोमिनाद काबा मोमिनाद
चलो तारिक की जानिब से जरा पीछे से चलते हैं। चलो तारिक की जानिब से जरा पीछे से चलते हैं। चलो तारिक की जानिब से जरा पीछे से चलते हैं और अबू तालिब से जो चलते हैं उनके पास चलते हैं। अबू तालिब से जो चलते हैं उनके पास चलते हैं। अबू तालिब तुम्हारे रिश्ते की अजमत का क्या कहना। अबू तालिब तुम्हारे रिश्ते की अजमत का क्या कहना। अबू तालिब तुम्हारे रिश्ते की अजमत का क्या कहना। अबू तालिब तुम्हारे रिश्ते की अजमत का क्या कहना। मोहम्मद और अली जैसे तुम्हारे दिल के बनते हैं। मौला अली मौला वो जो परचम लिए आता है लिए लहरे पूरा अलकमा वो तेरी औकात बता दे जाबी वो तेरी औकात बताने वाली एक चुल्लू में उठा लेगा तेरा सारा वजूद एक चुल्लू में उठा लेगा तेरा सारा वजूद और खिलौना तुझे हाथों का बना ले जाबी और खिलौना तुझे हाथों का बना ले अली मौत तो खौफ है उसका उसे कुछ खौफ नहीं मौत तो खौफ है उसका उसे कुछ खौफ नहीं मौत तो खौफ है उसका उसे कुछ खौफ नहीं मौत तो मौत का आईना दिखा देगा अभी अली बोला बोला अली बोला अली अली की
جسے بھی صدا پسند نہیں علی علی کی جسے بھی صدا پسند نہیں آج سمجھ جاؤں گا یہ نئے شعر صوفی صاحب اور پوری محفل سے تمام مشائخ صوفی اعظم پیر طریقت سید زادگان اور تمام مہمان خصوصیوں سے یہ ہمارے شیخ صاحب نے صوفی انور صاحب شیخ صاحب نے ہمارے بڑی اچھی محفل سجائی ہے اور میرے خیال سے پہلی بار جو قول ہم دل سے پڑھ رہے ہیں یہ سرکار کا کرم ہے مولا پنجت نے پاک کا اور تمام خزواداؤں کو جمع کیا ہے پورے ہندوستان سے یہ بڑے کرم کی بات ہے کہ ان کے قدم پڑے ہیں یہ کرم کی بات ہے اور مقبولیت کی بات ہے اس محفل کی سمجھ فرمائی گا علی علی کی جسے بھی صدا پسند نہیں علی علی کی جسے بھی صدا پسند نہیں نماز کو بھی نمازی ذرا پسند نہیں نماز کو بھی نمازی ذرا پسند نہیں علی علی کی جسے بھی صدا پسند نہیں نماز کو بھی نمازی ذرا پسند نہیں وسیلہ پل جتنے پاک کان ہو جس میں وسیلہ پل جتنے پاک کان ہو جس میں پہلے پنجت نہیں پڑھ لوں اس کے بعد نسبت پڑھوں گا اور انشاءاللہ ایسی نسبت حضور لایا ہوں علی زہرا کی شادی پہلے علی زہرا کی شادی اس کے بعد پنجتنی اور میرا بڑا حسین کلام میں انشاءاللہ تصوف بھی پیش کروں گا اور اس کے بعد میں غریب نواز کی شان میں منقبت پڑھوں گا علی زہرا کی شادی کے بعد اس کے بعد پنجتنی
हाँ जी जरा बाजे का साउंड खोल दे। ये माइक खोल लो भाई। सरकार मैं चाहूंगा कि आप गरीब नवाज की मनकबत सुन करके सरकार एक पांच मिनट के लिए अली देहरा की शादी पढ़ लो। सरकार बद्रे आलम बाबा से गुजारिश है पांच मिनट का अली देहरा की शादी पढ़ लो, उसके बाद गरीब नवाज की मनकबत पढ़ूंगा, आप जरूर सुन के जाएंगे। ला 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 मुबारक हो अली देहरा की शादी, मुबारक हो
शादी मुबारक हो मुबारक हो अली देहरा की शादी मुबारक हो अली देहरा की शादी मुबारक हो अली देहरा की शादी बारा चली है दर की ओ तवज्जो बारा चली है दर की रहमत के साए साए रात चली है दर की रहमत के साए साए रात चली है दर की रहमत के साए साए अली मौला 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 अली मौला अली मौला अली मौला मौला अली मौला अली मौला हो बारा चली है शादी हुई ऐसी शादी नहीं हुई बेशक समझ फरमाइएगा तो खुद भी बिरादर यानी हम लोगों ने दुनिया में सबसे पहले ये शादी हमने रिकॉर्ड की समझ फरमाइएगा ए दूल्हा के रूप में प्यारे दूल्हा के रूप में प्यारे अली ने बिठा दूल्हा के रूप में प्यारे अली अगर पांच मिनट हो गया करीब नौ खाजा की शान पे ये दामाद ये दामाद नबी है और ये सच्ची अली के साथ है आपके साथ की सभी उम्मत
اللہ کی طرف سے ان کو اللہ کی طرف سے ان کو سبحان اللہ ایک بار سبحان اللہ تو کہتے ہیں زور سے ہلو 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 تیرے ٹکڑوں پہ یا غریب نواز یہ تیرا کرم خواجہ میری بات جو بنی یہ پیش کروں گا اور تیرے ٹکڑوں پہ جب تک فرمائش نہیں ہوگی پیش نہیں کروں گا جی تیرے ٹکڑوں پہ پڑھو آؤ بجا بیٹا Thank you.
تیرے ٹکڑوں یا غریب نوال تیرے ٹکڑوں یا غریب بدلتے ہیں
بزرگوں کی روایت ہے، حضرت امیر خسرو نے ہمارے بزرگوں کو بٹھا کر کے سکھایا، انہیں قوال بچوں کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ ہماری برادری کے کافی لوگ جو قول قلبانہ نقش گل پڑھنے والے لوگ ہیں اور بزرگوں کو سنایا ہے، اور ان کی صحبت ہمارے بزرگوں کو اور ان بزرگوں کی صحبت ہمیں ملی ہے، سمجھ فرمائے گا، اور ہمارا جو تعلق ہے وہ خانقاہ سے ہے، سمجھ فرمائے گا۔ ہاں حضور، ہو در خواجہ ولایت کا طریقت کا مدنیا ہے، ہماری برادری سے جناب رفیق فارسی صاحب یہاں بہت بڑے قوال ہیں، احمدآباد میں رہتے ہیں، یہ بھی ہمارے برادری سے تعلق ہے ان کا احمدآباد میں۔ ایک مداری، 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 ایک مداری،
ایسے بزرگ کھڑے ہو سامنے تو ادب ادب ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم خانقاہ کے لوگ ہیں تو اس چوکھٹ کا ادب کرتے ہیں اور جس چوکھٹ پہ جس بستی سے سرکار تشریف لائے حضور اپنی نسبت پہ کوئی رنگ نہ چڑھنے دیں گے اور آپ کو خوشی ہوگی اس غلام نے ورلڈ ریکارڈ بنایا ہے کیونکہ قوالی ہندوستان میں ہی دیکھی ہے بنیاد ہندوستان میں رکھی غریب نوازے اور وہ خواجہ قطب الدین مختار گار کے رحمت اللہ علیہ تک پہنچی ان کا وصال ہوا قوالی میں سبحان اللہ چشتیہ میں حضرت امیر خطرہ محبوب الہی نے اس کی روح ریکھا بنائی اور قوالی کا ورلڈ ریکارڈ بھی ہندوستان میں قطب بلاول نے بنایا جو دنیا میں پہلا ریکارڈ ہے ہمت ہمیشہ یہ ابھی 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 اس شیر کی آمد ہوئی ہے سرکار کا پتہ بیا باقی شان مقدر سے جو دن مقدر سے جو دن مدار کا دیدار ہو مشہور کلام ہوا خیر پارٹی ان کی جو ہے ان کے بھائی بیٹے بھتیجے جلائیں گے
उसी नाम से पार्टी उनकी चल रही है और ये समझे कि वर्ल्ड फेमस आर्टिस्ट हुए वो, तो वो शेर बड़ा पसंद करते थे उस्ताद गुलाम साबिर भाई। तो इस मन का मतलब मुझे उनकी शक्ल मेरे सामने आती है, वैसे तो हर बार बुजुर्ग तो हर बार प्राप्त रहता है। समझ सुनोगा अपनी जो करते बादशाह हो किसान बच्चे बादशाह हो अभी खाजा नवाज देते हो और यहाँ पे मूसा सुहागा सदा सुहागा और शाह आलम सरकार, ये ऐसे बुजुर्ग हैं जो उजड़ों को बसा देते हैं। ये लोग जो जंगल में मंगल करते हैं, आज हिंदुस्तान में जो मोहब्बत है, हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई में जो मोहब्बत है, ये बुजुर्गान जिनकी अता है, उनके कदम पड़े यहाँ तो यहाँ मोहब्बत है। वरना दुनिया भरी पड़ी है, लेकिन अल्लाह करे मैं दुआ करता हूँ बार बार गरीब नौजवान से निपाल को तुम पाते दमदार बेड़ा पार मरता हुआ शाह आलम सरकार से कि हमारे हिंदुस्तान को किसी की नजर न लगे। ये बुजुर्गों का जो एक चिराग है, ये ता कयामत तक हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में एक साथ बैठ के खाएं, एक साथ बैठ के हंसें, एक साथ बैठ के हंसी में खुशी में गम में एक साथ रहें और हमेशा रब्बुल आलमीन इस देश को बुरी नजरों से बचाएं। और हमारे कव्वालों का जो ये मैसेज है प्यार का मोहब्बत का आपस में एक दूसरे का मिलन, ये ऐसे ही जारी सारी रहे। और कव्वी बिरादर का ये मैसेज पूरी दुनिया में रहता है, पूरी दुनिया घूमा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, शान है, मेरे माँ बाप की दुआ है, मेरे पीर की, मेरे भाइयों की, पूरी फैमिली की मेरे साथ दुआ है। समझ रहे हैं अपनी जो करते बादशाह को आपके सामने पंजतनी पेश करूंगा और मैं गुजारिश करूंगा कि जरा अगर थोड़ी चाय मिल जाए। और एक शेर याद आ गया कि राम राज में दूध मिला है कृष्ण राज में घी, कलयुग में ये चाय मिली है फूक फूक के पी। वाह, तो अगर चाय मिल जाए कव्वालों को तो हमारी गाड़ी में पेट्रोल मिल जाएगा। माशाल्लाह सरकार डेढ़ महीना हो गया हमें कंटिन्यू हम प्रोग्राम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अभी 15 तारीख को भी हमारा कच्छ में प्रोग्राम था या अंजार में हजरत सूफी क्या नाम था अब्दुल रहमान शाह बाबा का
وہاں سید صاحب نے میرا پروگرام رکھا تھا انجار میں, بڑا پروگرام, بہت اچھا پروگرام ہوا. اور ہمارے لیے ہمارے صوفی صاحب کا حکم تھا, اور یہ سمجھے کہ ماشاءاللہ ڈیڑھ مہینے سے کنٹینیو رمضان شریف میں بھی میں کڑپا میں ایک جگہ ہے کملا پورم, تو وہاں غفار شاہ صاحب کیا بھی ہمارا پروگرام ماشاءاللہ پورے ہندوستان میں چل رہا ہے. اور یہ ہمارا سیزن ہوتا ہے, دو سال سے تو ہم سارے قوال آرٹسٹ بیٹھے ہوئے تھے. یہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب مودی صاحب کی مہربانی ہے کہ پورے ہندوستان میں اس ٹائم پروگرام شروع ہو گئے ہیں, اور اللہ ہم آرٹسٹوں پہ سبھی لوگوں پر رحم فرمائے, اور ہمارا بھی روزگار کھلا ہے, اللہ سب کو خوب نوازے. اور ہمارے جو صوفی انور صاحب ہیں جن کی طرف سے پروگرام ہو رہا ہے, ہمارے تمام مشائخ دعا کر رہے ہیں ان کے لیے, پیر و ازام جہاں جہاں پورے خانوادوں کو اکٹھا کیا ہے, ان سب کی دعا ہے کہ سرکار ہمارے صوفی انور صاحب کو, ان کی پوری فیملی کو خوب نوازیں, خوب ترقیاں عطا کریں, کہ وہ سال میں دو تین پروگرام اس طرح کے کریں اور سبوں کو جوڑیں. اور جشن غریب نواز, جشن مولا کائنات تو مناتے ہیں, تو اسی بہانے سب لوگ ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں, ملنا ہو جاتا ہے, ایک میلہ ہو جاتا ہے. سمجھ فرمائیں, پنجتنی شروع کر رہا ہوں. نارا نارا
علی دا لطف انبیاء کرم مقتضی بابا فضل پنجتن یا علی پانچ نعرے پنجتن کا ایک نعرہ ہے یا علی تقی قادر قلل قسمت کے سکندر ہے قسمت کے سکندر ہے مقدر کے بنی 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 ہے قسمت حسن حسین سے زیادہ ہے قسمت حسن حسین سے قسمت حسن حسین سے زیادہ علی ہے سیدوں کی دعا ہے عباس علمدار چودہ معصومین شہیدان کربلا کا بارہ امام کا صدقہ ہے یہ کلام دنیا میں ہی دعا ہے ہم
हमको नमाज़ों की भाई न बता हमको नमाज़ों की फजीलत भाई न बता हमको नमाज़ों की फजीलत हम जानते हैं शरीयत व हकीकत امام ان کی شان میں منقبت پڑھ لوں پانچ منٹ کی اس کے بعد نماز مستقلن شاہ تو حسین بادشاہ آہ تو حسین بادشاہ یہ میرا اپنا ریکارڈ ہے جو غریب نواز کی ربائی ہے پیش کروں گا شاہ حسین بادشاہ آت حسین شاہ حسین بادشاہ آت حسین سرداج لداج دست در دست میرا یوٹیوب پہ آپ 2006 کے اندر یہ میں نے ریکارڈ کیا تھا سمجھ فرمائیے گا قبلہ ہے کعبہ اور میرا ایمان قربانی حسین تو بھولے کہ کس طرح قربانی
تفسیر ہے حسین یا حسین کربل میں حق نشان تھا نشان رہے گا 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 یہ بول تو قرآن تھا قرآن رہے گا طرف اشارہ ہے جو گلگلے کھاتے ہیں اور گڑ سے پرہیز کرتے ہیں ان کی نہیں شیر ہے ہاں جی کہیں دوبارہ ہر جا علی میں خود کو بچائیے ہر جا علی میں خود کو بچائیے یہاں بھی وہاں بھی یہاں بھی وہاں بھی علی بھی نبی بھی علی بھی نبی بھی ہر جا علی ملے گے نہ خود کو بچائیے ہر جا علی ملے گے نہ خود کو بچائیے وہ بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے یا حسین یا حسین یا حسین میرے مولا حسین اب تو حسین بادشاہ
हाँ बेटा तेरा گلشن زہرا کا ہر گل تر ہے شگفتہ گلشن زہرا ہر گل تر ہے شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گل تر ہے شگفتہ گلشن شگفتہ گلشن زہرا کا گل تر ہے کسی میں رنگ علی ہے کسی میں بوی رسول کبھی بہنوں کا تار نہیں ملتا تھا مجھے گانا بجانا روحانیت ختم ہو جاتی ہے میرے لال اتنی دیر تجھے آنے گھنٹے دیا لیکن تجھے ملانے کی تمیز نہیں ہے ہاں شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گل تر ہے کسی میں رنگ علی ہے کسی میں بو رسول کسی میں کسی میں رنگ علی ہے کسی میں بو رسول لال مر لال کی تو جت دیکھوں اٹھلا دیکھوں اتلا لالی
Ali, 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 Ali,
علی علی مولا علی علی میرے مولا کا جس پہ کرم ہو گیا وہ تو سستم شبم سو درم ہو گیا علی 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 مولا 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 علی علی پانچ نعرے پنج دل کے پانچ نعرے پنج دل کے ایک نعرہ حیدری علی علی مولا علی یا علی مولا علی یا علی مولا علی یا علی مولا علی دیکھیں صوفی اور سنت کھڑے ہیں صوفی اور سنت کیا کہتے ہیں کیا نسبت چشتیا ہندوستان میں کون سی نسبت نسبت چشتیا ہم ہندوستان کے مسلمان ہیں ہم نے جب غریب نواز ہندوستان لائے آئے تشریف لائے تو ہمیں خواجہ صاحب نے کنورٹ کیا اور یہ یہی سچ بات ہے کیونکہ ہم عرب سے نہیں آئے ہم عراق سے نہیں آئے ہم افغانستان سے نہیں آئے ہم ہندوستان کے مسلمان ہیں اور ہمیں خواجہ نے اپنے رنگ میں رنگا ہے ہمیں انہوں نے ہی کلمہ پڑھایا بے شک جب ہم نے چمتکار دیکھا تو انہیں نمسکار کر لیا اور پڑھ لیا ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ہم کیا کہتے ہیں نسبت چشتیا نسبت چاند ہے او نسبت چشتیا علی علی کو دھیان میں علی اور نبی کو دھیان میں رکھیں علی اور نبی کو دھیان میں رکھیں اس کے آگے ہمارے یہ سب کچھ قربان ہے ان کے ان پہ یہ سب کچھ ہمارا قربان ہے نسبت چشتیا میری پہچان ہے میرا خواجہ پیا میرا ہے میری پہچان ہے میرا خواجہ پیا میرا بھگوان ہے میری پہچان ہے میرا خواجہ پیا میرا نسبت نسبت چشتیا نسبت چشتیا نسبت ہم ہندوستانی مسلمان ہیں عرب سے نہیں آئے عراق سے نہیں آئے افغانستان سے نہیں آئے ہم کہیں سے نہیں آئے ہمیں خواجہ نے کنورٹ کیا ہے بے شک ہمارے پرکھوں کو خواجہ نے کنورٹ کیا ہے جب ہم نے ان کا چمتکار دیکھا تو ہم نے ان کو نمسکار کرا اور کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نسبت چشتیا نسبت چشتیا میری پہچان ہے نسبت چشتیا میری پہچان ہے میرا خواجہ پیا میرا بھگوان ہے نسبت چشتیا میری پہچان ہے میرا خواجہ پیا میرا بھگوان ہے نسبت چشتیا من کے مندر میں تیری تصویر کی پوجا کروں میں کے مندر میں تیری تصویر کی پوجا کروں لال بابا جی ہے مجھ کو نوجو آتا ہے سجا کر لے تو جب سامنے تو آتا ہے جی اے میرا بھاجا کیا دار بیڑا پار دم مدار بیڑا پار
علی ہو بولو اے یا علی ہو بولو یا علی یا علی چار چراغ تورے بلن ہمیشہ چار چراغ تورے بلن ہمیشہ پنجوا میں بالن آئی ہو بلا جو تجھے پسند آئے وہی روپ میں بنا لو تجھے پسند آئے وہی روپ میں بنا لو جو تجھے پسند آئے وہی روپ میں بنا لو جو تجھے پسند آئے وہی روپ میں بنا لو میری زندگی کے مالک تیرا حکم کیسے ڈالوں میری زندگی کے مالک تیرا حکم کیسے ڈالوں کسی کے ہاتھ میں ہیرا کسی کے کان میں ہیرا شاعری اور سلام پڑھو آخر یہ شاعری بھی میں اپنا ہی ریکارڈ پڑھ رہا ہوں جو شری سے میرا ریکارڈ ہے کیا بات ہے
جس وقت دیکھا دلاد کا خالد اولا دیکھا سخرا نے کہا اصغر تمہاری یاد کو ہم کیسے بھلائیں اصغر تمہاری یاد کو ہم کیسے بھلائیں کیسے بھلائیں اصغر تمہاری یاد کو ہم کیسے بھلائیں اصغر تمہاری یاد کو بڑی حقیقت شہیدی پڑھ لو اصغر کا جھولا دل چھلنی چھلنی ہو گیا روتی ہے اس قدر دل چھلنی چھلنی ہو گیا روتی ہے اس قدر ارے بال دل چھلنی چھلنی ہو گیا روتی ہے اس قدر اصغر کو دیکھ کر پالی سکینہ کہتی ہے اصغر کو دیکھ کر لطپت پڑا ہے پھولو میں لاشا میں لطپت پڑا ہے پھولو میں لاشا میں کربل کی سرزمین کے
منظر تڑپ گئے بربل کی سرزمین کے منظر تڑپ گئے سبا مدینے میں مصطفیٰ سے
ہم بے قصوں کا سلام کہنا سبا مدینے میں مصطفیٰ سے ہم بے قصوں کا سلام کہنا سبا مدینے میں مصطفیٰ سے تمہارے ہمارا اتنا پیام کہنا نہیں ہے بے مصطفیٰ سے بے قصوں کا سلام کہنا جگہ مدینے میں وہ عطا ہو جگہ مدینے السلام لے گیا سیدنا ابو القاسم السلام لے گیا سیدنا ابو القاسم السلام لے گیا سیدنا ابا عبداللہ طیب و طاہر صلی اللہ علیہ وسلم السلام لے گیا سیدنا ابا ابراہیم ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا وشفينا نبينا مولانا محمد وبارك سلم صلوا عليه صلاة وسلاما لك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم دم دم بہر قدم ہما دم دم مدار ماں ما طالبان و مرشد کامل مدار ماں شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار ہر بلائے رد و باشی این دعا افتاد بعد میرے مولا قل ہو اللہ احد کے واسطے اسم اعظم اللہ صمد کے واسطے یا حسین ابن علی او مدد کے واسطے یا علی ولی صاحب کرم صدقہ حسن حسین کا رکھ لیجئے شرم مشکل کشا کا واسطہ کر دیجئے کرم وقت امداد ہے امداد کیجئے یا سیدہ کے لال ہماری لاج رکھ لیجئے مشکلیں حل ہو ہماری یا مدار العالمین شجرہ کلاش کا دیوان گا خادمہ طالبہ کے واسطے پنجتن کا عشق دے چاہت مجھے اصحاب کی حضرت معصوم شاہ پیشوا کے واسطے بردر درگاہ والا سائلانی اجناب خاطر ناشاد مارا شاد کن پیران پیر فلک دشمن مقدر نارسان دلگر کے حیرانی اگسنی المددیا معین الدین چشتی اللہم صلی علی سیدنا صفینا نبینا حبیبنا مولانا محمد اللذی کانا علی فی درجاتی فاتح من فی تطہیراتی حسن فی صفاتی ہی سیدتن فی تجلیات عابدین بے عباداتی ہی باکرن فی علمی لولین بے معلوماتی
صادق انفی اقوالی قاضی منفی مقامر رجا جوا دہو کفو اندلتا اسکریم مال گجات مہندی نلا سبیب نجات اولین والآخرین بحق محمد وآل محمد یا الہی رحم فرما محمد مصطفیٰ کے واسطے کربلا رت شہید کربلا کے واسطے مشکل حل کر سہے مشکل کسا کے واسطے میرے مولا کرم کر دے حسن متبا کے واسطے تادر تطہیر سیدنا سیدت النساء سلام اللہ علیہا کا صدقے عطا کر میرے مولا سیدہ طاہرہ طیبہ جناب زینب کے صدقے عطا کر میرے مولا کرم کر دے ام فروا ام لیلہ کے صدقے عطا کر میرے مولا یا مولا علی مشکل کشا وقت مدد ہے مدد کے لیے آئیے صدقہ نواسا اونو محمد عطا کیجئے میرے مولا صدقہ مولا اونو محمد عطا کیجئے مولا جناب زینب کے صدقے تصدق ہم سب کی مرادوں کو پورا کر دیجئے میرے مولا پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ عطا کیجئے مولا سید سجاد کے واسطے تمام جہانوں کا علم عطا کیجئے میرے مولا باقیر علم خدا کے واسطے یا الہی صدق کر صادق کر ہمیں مولا امام جعفر صادق کے واسطے یا الہی سب گجب جتنا بھی ہے وہ گجب ہم کو عطا کر دے تیرے مولا موسیٰ کاظم کے واسطے یا الہی رحم کر میرے مولا محمد مصطفیٰ کے واسطے یا الہی رزق میں وسعت عطا فرما غیب سے روزی عطا فرما اور یہاں جو بھی حاضر کھڑا ہے میرے مولا اس کو ایسی غیب سے روزی عطا فرما میرے مولا امام موسیٰ رضا امام علی رضا کے واسطے کرم کر دے میرے مولا دشمنوں کو نیست و نابود کر میرے مولا امام تقی کے واسطے یا الہی غیب سے مدد فرما میرے مولا امام تقی کے واسطے یا الہی کرم کر دے ہم سب پہ مولا امام نقی کے واسطے حسن کر دے زندگی ہماری حسینی حسینی اولادے اور ہماری نسلوں کو حسینی حسینی کر دے میرے مولا مولا حسن عسکری کے واسطے یا مولا آنے والے دنوں کے اندر آنے والے سالوں کے اندر صبح محشر تک ہر ایک حسینی ہر ایک مولائی کو حفظ و امان کے دائرے میں رکھ میرے مولا امام محمد قائم آل محمد کے واسطے یا الہی رحم فرما محمد مصطفیٰ کے واسطے یا الہی کرم فرما محمد مصطفیٰ کے واسطے ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم سبحانک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین برحمتک یا ارحم الراحمین اللہم صلی علی محمد و آل محمد.